روٹی کی قیمت 16 کر دی ہوں اور نان کی کر دی ہے 20. نوٹیفیکیشن آ گئے ہیں 16 سے زیادہ پیسے نہیں گئے, اور اگر 16 سے زیادہ کوئی مانگے تو وہ ایک نمبر ہے, اس پہ رپورٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, آج کوئی روٹی لائے آگے ہو گئی ہے, اور یہ اس کو دیوار پہ لگائی.